ایک اعتراض ہوتا ہے کہ شاید شیعہ صرف حضرت علی کو مانتے ہیں، یہ رسول پاک کا ذکر نہیں کرتے. ہم علی علی کرتے اس لیے ہیں کہ ہمیں نبی نبی کرنے کی تعظیم آ جائے. ہم زمانے کو بتانا چاہتے ہیں جس کا نوکر ایسا ہے وہ سردار کیسا ہوگا، جس کا جانشین ایسا ہے وہ مالک کیسا ہوگا. میرے اہل سنت بھائی تشریف فرمائے، ان کے نزدیک جو معتبر کتابیں ہیں، بخاری ہے، مسلم ہے، مشکات ہے، یا ترمذی ہے، انہیں وہ سیاہ ستہ بولتے ہیں. سیاہ ستہ پہ مجھ جیسا طالب علم 70 جگہ پہ حدیث دکھانے کے لیے تیار ہے. نبی نے کہا، اے علی، تیرا گوشت میرا گوشت ہے، تیرا جسم میرا جسم ہے، تیرا خون میرا خون ہے، تیرے دوست میرے دوست ہے، تیرے دشمن میرے دشمن ہے. انت منی وانا منک، تو مجھ جیسا میں تجھ جیسا، تو مجھ جیسا میں تجھ جیسا، تو مجھ جیسا میں تجھ جیسا. میں نے جملہ کہا 70 جگہ پہ سیاہ ستہ پہ میں دکھا